ناظرین یہ خبر بڑے ہی افسوس اور بھاری دل کے ساتھ سنائی جا رہی ہے کہ چندرائن گٹا مجلسی کارپوریٹر عبدالوہاب کے والد محترم عبدالحفیظ صاحب کا انتقال ہو چکا ہے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ مرحوم حفیظ صاحب جو کہ مجلسی سینئر لیڈر رہ چکے ہیں، جنہوں نے مجلسی فلور لیڈر و متعلقہ چندرائن گٹا ایم ایل اے اکبر الدین اویسی کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چندرائن گٹا اور خصوصی حافظ بابا نگر کی عوام کے لیے کئی سارے راحتی کام انجام دیے۔ ان کے کئی ساری بہترین خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا ہے۔ مرحوم حفیظ صاحب نے اپنے بیٹے و چندرائن گٹا کارپوریٹر عبدالوہاب کے ساتھ بھی مل کر کئی سارے ترقیاتی و راحتی کام انجام دیے۔ حفیظ صاحب جو کہ ایشین ٹی وی نیوز چینل کے چیئرمین شیخ عبداللہ صاحب کے بھی بہت ہی قریبی دوست تھے اور دونوں نے کافی بہترین وقت ساتھ میں گزارا تھا۔ حفیظ صاحب کی موت پر شیخ عبداللہ صاحب نے بھی گہرے رنج و غم کا اظہار کیا۔ مرحوم کی نماز جنازہ بعد نماز عصر مسجد حصہ میں ادا کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کی جاتی ہے کہ مرحوم کی مغفرت عطا کرے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل بھی عطا کرے۔ پیش ہے ایشین ٹی وی نیوز بیورو رپورٹ۔ ون سٹی ڈیولپرز کی ایک اور شاندار پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے آبادی کے بیچوں بیچ گاؤں سے لگا ہوا وینچر، فی گز صرف 5,000 روپے، نقد یا آسان اقساط پر۔ نیٹکو فارما، پی این جی، جانسن اینڈ جانسن، ایل وی پرساد آئی ہاسپٹل کمپنیز کے قریب گیٹڈ کمیونٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، ٹرانسپورٹ کی سہولت، مکمل سیکیورٹی اور سیفٹی کے ساتھ۔ فوری ملاقات کریں ون سٹی ڈیولپرز۔ آفس ایڈریس بسائڈ چوائس فنکشن ہال، چندریان گٹا، حیدرآباد۔ فار فردر ڈیٹیلز کانٹیکٹ 9246882400، 9505704041۔